بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ علی محمد و آل محمد. السلام علیکم. اسٹرالوجر علی زنجانی پرسنل سے دو امپورٹنٹ اناؤنسمنٹس کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. دسمبر 2020 میں میں آ رہا ہوں کراچی. 10 تاریخ سے لے کر 20 دسمبر تک موجود رہوں گا کراچی میں. آپ کراچی میں میرے سے ملنا چاہیں اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال کر کے اپائنمنٹ کی انفارمیشن لے سکتے ہیں. دوسرا اہم اعلان، جنوری 2021 میں علم نجوم یعنی اسٹرالوجی کی کلاسز کا آغاز ہونے جا رہا ہے. آپ اس میں شمولیت اختیار کرنا چاہیں، دنیا میں کہیں پہ بھی موجود ہیں، آپ اس کا حصہ بن سکتے ہیں. ہفتے میں ایک دن کلاس ہوگی. 6 ماہ کا یہ کورس ہے اور کمپلیشن کے بعد ادارے کی جانب سے آپ کو باقاعدہ سرٹیفکیٹ بھی دیا جائے گا. مزید معلومات اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال یا میسج سے آپ کو مل جائے گی. اللہ حافظ.